बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं सरवत वलीम हूँ। पाकिस्तान के अंदर इस वक्त जो तमाम नज़रें सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अलावा इस्लामाबाद हाई कोर्ट के ऊपर भी जमी हुई थी, तो फाइनली इस्लामाबाद हाई कोर्ट से जो होना था वही हुआ। जिस चीज़ का अंदेशा था, जिस बात का खदशा जाहिर किया जा रहा था, वही हुआ। पाकिस्तान के अंदर अमूमन अदलिया के हवाले से जब भी हम बात करते हैं तो हमें चूहे और बिल्ली का खेल जो है वही नज़र आता है, क्योंकि कभी वकील बीमार हो जाता है, कभी जज साहब अलील हो जाते हैं। तो आज बड़ी आम प्रोसीडिंग थी, तमाम नज़रें थी कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस आमिर फारूक साहब जो हैं वो यकीनी तौर पे खान साहब की जो सज़ा इमरान खान साहब की उसको मुअत्तल कर देंगे, मगर ऐसा नहीं हुआ। आज की जो प्रोसीडिंग है उसकी कुछ आम डिटेल में आपके साथ शेयर करती हूँ, और जो कुछ लिफ्ट के अंदर हुआ उसकी क्या वजूहात थी वो भी मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूँ कि इस वक्त लतीफ़ खोसा साहब ने, ये आप लोगों के साथ मैं खबर शेयर कर रही हूँ, लतीफ़ खोसा साहब ने आज की इस्लामाबाद हाई कोर्ट की इस प्रोसीडिंग के बाद जो तोशा खाना केस के अंदर खान साहब की सज़ा के ख़त्म करने या उनकी मुअत्तली के हवाले से थी, तो आज उन्होंने ऐलान कर दिया है कि वो बाकायदा तौर पे एक वकला तहरीक शुरू करने जा रहे हैं। गो के लतीफ़ खोसा साहब की अपनी तबीयत इस वक्त नासाज है और इस वक्त अस्पताल के अंदर मौजूद हैं, मगर उसके बावजूद भी वो वकला तहरीक शुरू करने का ऐलान कर चुके हैं। आज की इस वकला तहरीक को शुरू करने की वजह क्या बनी, कोर्ट रूम के अंदर क्या हुआ, जस्टिस आमिर फारूक साहब के साथ जो एक सख्त मुकालमा हुआ वो क्या था, वो मैं आपके साथ शेयर कर देती हूँ। सबसे पहले तो आज कभी इम्कान भी था, लेकिन आज इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के जो वकील हैं अमजद परवेज़ साहब, वो तोशा खाना केस के अंदर अपने दलाल देने के लिए इलेक्शन कमीशन की तरफ से वो पेश नहीं हुए, और जिसकी वजह से जस्टिस आमिर फारूक साहब ने इस अहम केस की जो समाअत है उसे पीर तक के लिए मुलतवी कर लिया, यानी कि अगले हफ्ते सोमवार के रोज़ बाकायदा तौर पर इसकी समाअत होगी। अब जस्टिस आमिर फारूक साहब के सामने लतीफ़ खोसा साहब ने जो दलाइल दिए उसमें उन्होंने कहा कि जो अमजद परवेज़ साहब की जगह पे मुआवन वकील पेश हुए हैं वो भी सीनियर वकील हैं और वकालतनामा रखते हैं, तो बेहतर यही है कि अमजद परवेज़ साहब की जगह जो है वो इनके दलाइल सुन लिए जाएँ। और जो उनके मुआवन वकील थे उनसे जस्टिस आमिर फारूक साहब ने कहा कि आज बड़ा अहम, बड़ा इंपॉर्टेंट डे था, तो आज अमजद परवेज़ साहब को यहाँ पर पेश होना चाहिए था। तो उन्होंने, जो मुआवन वकील थे, उन्होंने कहा कि जनाब अमजद परवेज़ साहब की तबीयत चूँकि ठीक नहीं है, तो इसी वजह से वो आज अदालत के अंदर पेश नहीं हो सके। तो उन्होंने, जस्टिस आमिर फारूक साहब ने कहा कि जनाब सिर्फ 10 मिनट के दलाइल थे, 10 मिनट के लिए उन्हें आना चाहिए था। ये बिल्कुल गलत तरीक़ेकार है कि आज इतने इंपॉर्टेंट डे के ऊपर जो है अमजद परवेज़ साहब जो है उनकी तबीयत ख़राब होगी और अदालत में नहीं पेश हुए। तो उस पर मुआवन वकील ने कहा कि जनाब तबीयत किसी की भी ख़राब हो सकती है, इसमें मतलब कोई दूसरा मतलब नहीं इसमें ले सकते, उनकी तबीयत ठीक नहीं है, इसीलिए उन्होंने मुझे अपनी जगह पर भेजा है। तो उसके ऊपर जस्टिस आमिर फारूक साहब ने जो समाअत थी उसको अगले हफ्ते यानी कि पीर के दिन के लिए मुअत्तल कर दिया कि पीर के दिन इसकी समाअत होगी। लतीफ़ खोसा साहब जो हैं वो एहतजाज करते रहे रोस्ट्रम के ऊपर कि जनाब आज इसके 10 मिनट के दलाल को मुकम्मल कर लीजिए, मुआवन वकील इसको मुकम्मल कर लेते हैं। मगर जस्टिस आमिर फारूक साहब ने जो है वो लतीफ़ खोसा साहब की बात नहीं सुनी, और अगर जस्टिस आमिर फारूक साहब ये चाहते तो वो मुआवन वकील से कह सकते थे जो 10 मिनट के दलाइल हैं, 15 मिनट के दलाइल हैं, उसके ऊपर आप अदालत को मुतमईन करें। आमिर फारूक साहब जो कि चीफ जस्टिस हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, उन्होंने आज कोर्ट रूम के अंदर इस चीज़ को तस्लीम किया कि ट्रायल कोर्ट ने जो फैसला किया वो गलत था। अगर सवाल यह है कि जस्टिस आमिर फारूक साहब भी ये समझते हैं कि ट्रायल कोर्ट ने तोशा खाना केस के अंदर खान साहब की जो सज़ा दी है वो गलत थी, तो आज इसी वक्त, इसी लम्हे में, आज की इस आम समाअत के अंदर जो है इस फैसले को उठा के आमिर फारूक साहब जो है वो रद्दी की टोकरी में फेंक सकते थे, मगर आमिर फारूक साहब ने ऐसा नहीं किया। और जो उनके ऊपर एक मुबैना तौर पर इल्ज़ाम लगता है जानिबदारी का, वो आज की इस प्रोसीडिंग के बाद बहुत ज़्यादा जो है वो मजबूत हो गया होगा, ये तासुर कि शायद वो जानिबदारी का कहीं ना कहीं मुजाहिरा कर रहे हैं। अब जस्टिस आमिर फारूक साहब ने कहा कि जी ट्रायल कोर्ट ने जो काम किया हम वो ये नहीं करना चाहते, ये भी मानते कि ट्रायल कोर्ट ने जो खान साहब के अगेंस्ट फैसला दिया था वो गलत था, वो खामियों से भरपूर था, उनकी निशानदेही हो चुकी हुई है, मगर उसके बावजूद अमजद परवेज़ साहब को सुनना उनके लिए इतना ज़्यादा ज़रूरी है कि उन्होंने जो अहम केस की समाअत है उसको पीर तक के लिए मुलतवी कर दिया। लतीफ़ खोसा साहब ने कहा कि जनाब आप खुद इस बात को देखिए कि एक शख्स जो है वो कैद के अंदर है, उसकी 10 मिनट के दलाइल को आप उसके 3 दिन उसकी ज़िंदगी के जेल के अंदर कटवा रहे हैं, 3 दिन उसकी ज़िंदगी के आप अहम दिन उसके ले रहे हैं, तो 10 मिनट के दलाइल चाहे तो मुआवन वकील से आप ले सकते हैं, मगर उसके लिए जस्टिस आमिर फारूक साहब जो हैं वो रजामंद नज़र नहीं आए। तो उन्होंने कहा कि मैं इसकी समाअत पीर तक के लिए मुलतवी करता हूँ, जिस पे एहतजाज किया लतीफ़ खोसा साहब ने, और एहतजाज करते हुए वो रोस्ट्रम से चले गए, मगर जाते जाते जो उनका बड़ा तल्ख एक मुकालमा हुआ जस्टिस आमिर फारूक साहब से, तो उसमें लतीफ़ खोसा साहब ने ये बात की, उन्होंने कहा कि ठीक है आप इसे किसी भी और मंडे पर ले जाइए, कहीं भी ले जाइए, मैं अब इस केस की जो है इसमें पेश नहीं हूँगा, इसके अंदर नहीं आऊँगा। अब मैं आपको एक माजी का हवाला देती हूँ जो आपको
ظاہر کرے گا کہ جو جسٹس عامر فاروق صاحب کے اوپر پاکستان تحریک انصاف یہ بلیم کرتی ہے کہ وہ جانبداری کا رول پلے کرتے ہیں اور ان کے اگینسٹ جو ریفرنس ہے وہ سپریم جوڈیشل کونسل کے اندر انہوں نے بھجوا دیا ہوا ہے، تو وہ ظاہر کرے گا اور اس تاثر کو مزید مضبوط کرے گا۔ آپ لوگوں کو یاد ہوگا کہ جس دن خان صاحب کو یہ سزا ہوئی تھی 5 اگست کو، جب ان کو اریسٹ کیا گیا تھا توشہ خانہ کیس کے اندر، تو اس دوران جو ہے وہ ان کے معاون وکیل جو تھے خواجہ حارث صاحب کے وہ پیش ہوئے تھے، اور جو ان کی لیگل ٹیم ہے جس میں پنجوتا صاحب ہیں اور دوسرے وکلا شامل ہیں، تو وہ معاون وکیل شامل ہوئے تھے۔ تو انہوں نے کہا تھا کہ جناب ٹرائل کورٹ کا ٹائم 4 بجے تک کا ہے، خواجہ حارث صاحب جو دوسری عدالت میں مصروف ہیں، تو آپ اس طرح سے کریں کہ ابھی وقفہ کر لیا جائے تاکہ خواجہ حارث صاحب جو ہے وہ وہاں سے مکمل فری ہونے کے بعد یہاں پر ٹرائل کورٹ میں آ کے باقاعدہ طور پہ عمران خان صاحب جو کہ ان کے موکل ہیں ان کے حق میں دفاع وہ پیش کر سکیں۔ مگر ٹرائل کورٹ کے اندر جو ہے وہ جج ہمایوں دلاور نے اس چیز کو نہیں سنا، اور 12:30 بجے 12:35 کے درمیان 30 سے 35 منٹ کے درمیان جو ہے اس فیصلے کو سنا دیا کہ خان صاحب گلٹی ہیں، وہ ان کو گرفتار کرنا چاہیے اور آج فوری طور پہ ان کو گرفتار کر لینا چاہیے۔ پھر ہم نے دیکھا کہ کس طرح سے زمان پاک میں گھس کے گھر کے دروازے توڑے گئے اور جو کچھ گھر کے اندر ہوا، جس طرح سے گارڈز کو مارا پیٹا گیا، جس طرح سے موبائل فون چھینے گئے اور جس طرح سے دھکے دیتے ہوئے تزیق آمیز جملے کستے ہوئے خان صاحب کو موبائل میں ڈال کر لے جایا گیا، وہ ہمارے سامنے ہے۔ تو آج لطیف کھوسہ صاحب نے بھی یہ کہا، انہوں نے کہا کہ جناب پہلے ہمارا وکیل ہماری طرف سے پیش نہیں ہوا تھا تو ٹرائل کورٹ نے سزا سنا دی تھی، اور آج جو ہے اگر امجد پرویز صاحب یہاں پر موجود نہیں ہے تو جسٹس عامر فاروق صاحب کو کرنا تو یہ چاہیے کہ سزا کو فوری طور پہ آج معطل کر دیں، اور معطل کرنے کے بعد جو ہے عمران خان صاحب کے ریلیز کے جو آرڈرز ہیں ان کو جاری کر دیا جائے۔ مگر جسٹس عامر فاروق صاحب نے ایسا نہیں کیا، حالانکہ اگر دیکھا جائے تو خواجہ حارث کے پیش نہ ہونے کی بنیاد پر سزا خان صاحب کو ہوئی، اور آج اگر امجد پرویز نہیں پیش ہوئے تھے، ان کے معاون وکیل پیش ہوئے تھے، تو 10 منٹ کے دلائل ان سے لینے چاہیے تھے اور خان صاحب کی جو سزا ہے اس کو معطل کر دینا چاہیے تھا۔ مگر اب بات چلی گئی ہے اگلے پیر تک، اب دیکھنا یہ کہ کھوسہ صاحب اس میں شامل ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے۔ بہرحال وہ اعلان کر چکے ہیں کہ وہ اب یہاں پر نہیں آئیں گے، کیونکہ جو عدالت ہے وہ بار بار کیس کو آگے لے کر جانا چاہ رہی ہے۔ جیسے میں نے آپ لوگوں کو پہلے بتایا تھا کہ چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب نے بھی یہ کہہ دیا کہ سپریم کورٹ تب اس معاملے کو ٹیک اپ کرے گی جب اسلام آباد ہائی کورٹ کی طرف سے کوئی فیصلہ سامنے آ جاتا ہے۔ اب وہ 20-25 دن وہ بھی اپنے کاٹ رہے ہیں، یہ بھی چاہتے ہیں کہ وہ 20-25 دن اپنے پورے کر جائیں، تو ایسا لگتا ہے کہ خان صاحب کا جو معاملہ ہے وہ لٹکا کے جان بوجھ کے رکھنے کی کوشش کی جا رہی ہے، قانون کو روندا جا رہا ہے۔ قانون اندھا ہوتا ہے مگر اتنا اندھا نہیں ہوتا جتنا لوگوں کے سامنے پیش کر دیا گیا ہے۔ اب آ جاتے ہیں اس چیز کے اوپر کہ کھوسہ صاحب کے ساتھ لفٹ کے اندر کیا ہوا۔ تقریباً 10 سے 15 کے درمیان وکلا موجود تھے، جس میں خان صاحب کے نعیم حیدر پنجوتا جو ان کی لیگل ٹیم کو ڈیل کر رہے ہیں وہ تھے، لطیف کھوسہ صاحب تھے جن کی عمر 70 سال سے زیادہ ہے، تقریباً یہ 10 سے 15 کے قریب یہ وکلا موجود تھے جو اسلام آباد کے ہائی کورٹ کی لفٹ میں گئے۔ اب یہ لفٹ میں جب گئے تھے تو ہوا یہ کہ لفٹ بند ہو گئی، یہ کہا جا رہا ہے کہ لفٹ بند ہو گئی، مگر جو تاثر ملتا ہے ان کے وکلا کی طرف سے جو ان کے حامی ہیں پی ٹی آئی کے یا لطیف کھوسہ صاحب سے جو تاثر ملتا ہے ان کی گفتگو سے، وہ یہی ہے کہ جان بوجھ کے اسلام آباد ہائی کورٹ کے لفٹ کو بند کیے رکھا، اور جو ان کے معاون وکیل تھی لطیف کھوسہ صاحب کی انہوں نے باہر شور مچایا اور انہوں نے بتایا کہ لطیف کھوسہ صاحب بھی لفٹ کے اندر موجود ہیں، 20 منٹ ہو چکے ہیں، یہ لفٹ مکمل طور پہ بند ہے، کوئی فین اندر موجود نہیں ہے، تو جس کی بنیاد پہ فوری طور پہ تقریباً 20 سے 25 منٹ کا وقت لگا اس اسلام آباد ہائی کورٹ کی لفٹ کو اوپن کرنے میں۔ جب وہ لفٹ اوپن ہوئی تو اس میں لطیف کھوسہ صاحب کی طبیعت تھی جو ناساز ہو گئی تھی، اور طبیعت ناسازی کے باوجود انہوں نے بالکل ہلکی سی مختصر سے گفتگو جو ہے وہ میڈیا کے ساتھ کی، اور اس میں انہوں نے یہ علیہ اعلان کہا کہ ان کی جان کو خطرہ، ان کو مارنے کی تیاری کی جا رہی ہے، مگر اس کے باوجود اگر کچھ بھی کر لیا جائے میں اب چپ نہیں بیٹھوں گا۔ ایک لطیف کھوسہ صاحب ہمیں مجاہد نظر آتے ہیں، دوسری طرف اعتزاز احسن صاحب ہمیں نظر آتے ہیں، اور آج باقاعدہ لطیف کھوسہ صاحب نے یہ اناؤنس کر دیا ہے کہ وہ وکلا تحریک شروع کرنے جا رہے ہیں۔ اب اس میں یہ دیکھنا ہوگا کہ خان صاحب کی رہائی کے جو قانونی ضابطے ہیں وہ تو یہی کہتے ہیں کہ خان صاحب کی رہائی ہو جانی چاہیے، ان کی سزا معطل ہونی چاہیے، کیونکہ جن گراؤنڈز کے اوپر ٹرائل کورٹ نے ان کو سزا سنائی ہے وہ غیر آئینی غیر قانونی طریقہ تھا جسے پامال کرتے ہوئے آئین اور قانون کو جو ہے وہ سزا سنائی گئی تھی۔ اب اگر یہ تحریک شروع ہو جاتی ہے اور اس میں بڑی بھاری ذمہ داری جو ہے وہ چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب کے بھی کندھوں پر ہے کہ وہ اس میں کیا فیصلہ کرتے ہیں۔ رہی بات اب الیکشن کی، کیونکہ اب پوری کوشش یہ ہو رہی ہے کہ تحریک انصاف کو کس طرح الیکشن سے دور رکھا جائے، تو الیکشن کے حوالے سے پاکستان پیپلز پارٹی کے اندر سے بھی آوازیں اٹھ رہی ہیں
ایک تو قمر زمان قائرہ صاحب ہیں، وہ کہتے رہے ہیں کہ 90 روز کے اندر الیکشن ہونے چاہیے۔ میں شاہد خاقان عباسی صاحب کو بھی سن رہی تھی جنہوں نے کہا تھا کہ فروری 2024 تک تو یقینی طور پہ آپ بھول جائیے، کیونکہ الیکشن کمیشن یہ اناؤنسمنٹ کر چکا ہوا ہے کہ دسمبر تک صرف حلقہ بندیاں ہوں گی۔ اتنا وقت انہیں درکار ہوگا کہ فروری میں انتخاب ہوں، کیونکہ مارچ کے اندر اب سینٹ کے بھی الیکشن ہونے جا رہے ہیں۔ لیٹ سی کہ عدالت اپنا کیا رول پلے کرتی ہے، مگر ایسا لگتا ہے کہ چوہے اور بلی کا یہ کھیل چلتا رہے گا، اور اس میں سراسر جو زیادتی ہوگی ایک قیمتی جان ایک لیڈر کے ساتھ ہوگی جو اس وقت اٹک جیل کی بیرک 3 میں قیدی نمبر 804 کا ٹیگ لے کر بیٹھا ہوا ہے۔ مجھے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے، خدا حافظ۔